اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ مجلس کی مساعی اور وزیر اعلیٰ کے اعلانات پر مخالفین مجلس بوکھلاہٹ کا شکار، مجلسی قائدین نے میڈیا پوائنٹ پر دیا بیان۔ ساؤتھ زون پولیس نے ایک مرتبہ پھر نابالغ لڑکیوں کی شادی کے ریاکٹ میں بیرونی شہریوں کو کیا گرفتار، ڈی سی پی ساؤتھ زون کی میڈیا کانفرنس۔ رقم برائے تاوان کے سلسلے میں کشائی گڑے کے ساکن ایک شخص کو سنگاپور میں قتل کر دیا گیا، قتل سے قبل دی گئی تھی دھمکی۔ بالاپور پولیس نے شاہین نگر میں دھاوا کرتے ہوئے 97 اونٹوں کو کیا ضبط، اونٹ کا گوشت مسلخ کے ذریعے ایکسپورٹ کرنے کا ہوا انکشاف۔ بنجارہ ہلز پولیس نے ذہن منتشر کرتے ہوئے ٹھگنے والے دو ملزمین کو کیا گرفتار، اے سی پی بنجارہ ہلز ڈویژن کی میڈیا کانفرنس۔ اب خبریں تفصیل سے۔ مجلس رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے اسمبلی میں میڈیا پوائنٹ پر بات کرتے ہوئے کہا کہ مجلس کی حکمت عملی اور مجلسی فلور لیڈر اکبر الدین اویسی کی جانب سے پیش کردہ مسلمانوں کے مسائل کی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی جانب سے یکسوئی کرنے پر فرقہ پرست طاقتیں اور مخالفین مجلس بوکھلاہٹ کا شکار ہیں، جبکہ اگر مسلم دوست حکومت ٹی آر ایس کا رویہ برقرار رہا تو اس کا مستقبل ہمیشہ روشن رہے گا۔ مجلسی رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے اسمبلی میڈیا پوائنٹ پر بات کرتے ہوئے بتایا کہ مجلس کی حکمت عملی اور مجلسی فلور لیڈر اکبر الدین اویسی کی جانب سے پیش کردہ مسلمانوں کے مسائل کی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی جانب سے یکسوئی کرنے پر فرقہ پرست طاقتیں اور مخالف مجلس بوکھلاہٹ کا شکار ہیں، اور اگر مسلم دوست حکومت ٹی آر ایس کا رویہ برقرار رہا تو اس حکومت کا ہمیشہ مستقبل روشن ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ مجلس کی نمائندگی پر جو بھی مسائل کی یکسوئی کی گئی اس کا ریکارڈ موجود ہے۔ انہوں نے ریاست بھر میں اردو کو دوسری سرکاری زبان کا درجہ دینے کے حکومت کا فیصلے کو تاریخی فیصلہ قرار دیا اور کہا کہ اس سے اردو زبان کا تحفظ ہوگا، جبکہ سابق میں اردو زبان کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا تھا۔ سرکاری زبان کا اعلان کیا، نہ صرف یہ کیا بلکہ 66 آدمیوں کے تقررات کا اعلان کیا مختلف محکموں میں کہ وہاں پر اردو کا ٹرانسلیٹر، اردو کا مترجم ہونا چاہیے جو اردو میں درخواستیں لے اور اس کا جواب بھی اردو میں دے۔ یہ ایک تاریخی فیصلہ ہے، اردو کے ساتھ انصاف کیا گیا، ایک اردو دوستی کا ثبوت دیا گیا کہ اردو کے تقررات، اردو دان کو تقررات کے ذریعے تمام محکمہ جات میں اردو کے ٹرانسلیٹر کو رکھا جائے گا۔ ہم اس کے لیے بھی چیف منسٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہر ضلع میں اسٹڈی سرکل اور خواتین کے لیے ان کے سینٹرز قائم کرنے کا اکبر الدین اویسی صاحب نے مطالبہ کیا، چیف منسٹر صاحب نے اس کو بھی قبول کیا کہ ہر ڈسٹرکٹ میں وہاں پر ایک اسٹڈی سرکل قائم ہوگا اور خواتین کے لیے بھی ایک سینٹر قائم کیا جائے گا، جس سے ضلع کے لوگوں کو بھی بہت سارے استفادے کا موقع ملے گا۔ اور اس طریقے سے چیف منسٹر صاحب نے ہر ضلع کے اندر اسٹڈی سرکل کے قیام کا بھی اعلان کیا۔ حج ہاؤس سے بازو جو زمین ہے اس کے لیے اکبر الدین اویسی صاحب نے اس سے پہلے بھی کہا تھا، کل بھی کہا، جو بلڈنگ ہے وہاں پر اقلیتوں کے، مسلمانوں کے جتنے محکمے ہیں ان کا تمام کے دفاتر یہاں پر ایک جگہ ہونا چاہیے۔ حج ہاؤس کا، اردو اکیڈمی کا، مائنارٹی کا اور مختلف وقف بورڈ کا، یہ تمام جتنے
محکمہ جات ہے ان کا ایک ہی مقام پر ایک ہی بلڈنگ میں رہیں گا تو زیادہ سہولت ہوگی لوگوں کے لیے، کیونکہ مختلف مقامات پر یہ دفاتے رہے، اس لیے اس کو بھی ایک واجبی مطالبہ تسلیم کرتے ہوئے چیف منسٹر صاحب نے اس کو بھی قبول کیا۔ ایک عرصے دراز سے یہ انیس الغربا وقف بورڈ کے انڈر میں تھا، یہ انیس الغربا انڈومنٹ کے انڈر میں تھا، وہاں سے مجلس کی نمائندگی پر وقف بورڈ کے انڈر میں لایا گیا اور اکبر صاحب نے اس کو وقف بورڈ کے انڈر کے تحت کیا اور اس کے لیے کثیر رقم حکومت سے انہوں نے حاصل کی۔ جوبلی ہلس پر ایک اسلامی ریسرچ سینٹر کے لیے مجلس نے مطالبہ کیا، ایک ایکڑ دو ایکڑ زمین اگر مل جائے تو وہاں پر یہ بن سکتا ہے، لیکن چیف منسٹر صاحب نے فراغ دلی کا ثبوت دیتے ہوئے 10 ایکڑ زمین وہاں پر الاٹ کی اور اسلامی ریسرچ سینٹر قائم کرنے کی منظوری دی اور وہاں پر بھی عنقریب بلڈنگ کا کام کا آغاز ہوگا۔ یہ تمام مسائل ایسے ہیں جو ہر انصاف پسند چیف منسٹر، جو اردو دوست ہو یا مسلم دوست ہو یا مسائل سے واقف ہے، جو بھی واجبی مطالبہ ہے اس کو حکومت نے قبول اور منظور کیا۔ ہم اس کا مشکور ہیں، ان کے ممنون ہیں، مشکور ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایک انسانیت نواز چیف منسٹر نے ایک واجبی مطالبات کو تکمیل کرتے ہوئے مجلس اتحاد المسلمین کے ان تمام مطالبات کی یکسوئی کے لیے بہت سارے جیو جاری کیے گئے اور جیو کے تحت یہ کاموں کا آغاز ہوگا۔ ہم ریاستی حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج تک تلنگانہ کی تاریخ تو ہماری 3 سال کی ہے، لیکن ایوان اسمبلی کی تاریخ میں آج تک کسی چیف منسٹر نے مسلمانوں کے خصوصاً مسائل پر اتنی دلچسپی نہیں بتائی، اتنے منظوریاں نہیں دیے جو منظوریاں آج ریاستی حکومت کے سربراہ چندر شیکھر راؤ صاحب نے کیے ہیں۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اردو کا تاریخی فیصلہ ہے، اردو کے لیے ایک تاریخی فیصلہ کیا گیا کہ ہر محکمے میں، ہر ڈپارٹمنٹ میں اردو کا ٹرانسلیٹر کے تقررات کے بھی اعلان کیے۔ یہ ضروری تھا کیونکہ اردو کو روزگار سے اگر وابستہ کر دیا جائے تو اردو کا تحفظ بھی ہوگا، اس کی ترقی بھی ہوگی۔ لیکن پہلے کی حکومتیں اردو کے لیے مشاعرے رکھتے تھے، شعر شاعری کرتے تھے اور اس کے بعد چلے آتے تھے۔ ہر کوئی کہتا اردو میٹھی زبان ہے، اردو اچھی زبان ہے، لیکن اس کی ترقی کے لیے کوئی کچھ نہیں کرتا۔ ایک ٹھوس کام ریاستی حکومت نے کی ہے، ہم اس کے لیے حکومت کے مشکور ہیں۔ ایوان اسمبلی میں آج تلنگانہ حکومت بننے کے بعد آج جتنے بھی مسائل مجلس اتحاد المسلمین میں حل کیے اور مسائل حاصل کیے، وہ مجلس اتحاد المسلمین کی ایک تاریخ ہے۔ حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب نے ہر سیشن میں کچھ نہ کچھ مسلمانوں کی منظوریاں حاصل کرتے رہے۔ ریکارڈ اٹھا کر دیکھیے، ہم کوئی مبالغہ نہیں کر رہے ہیں، ریکارڈ آپ کے لیے ثبوت کے طور پر پیش ہے۔ ہر اسمبلی کے سیشن میں مجلس اتحاد المسلمین نے حکومت سے واجبی مطالبات کرتے، اس سے پہلے کی حکومتوں کو ہم نے جو مطالبات کیے کوئی غیر واجبی مطالبات نہیں کیے، یہی مطالبات ہم نے رکھے تھے۔ اوقافی جائیدادوں کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اگر اوقافی جائیدادوں کا تحفظ ہو جائے اور اس کا صحیح ڈھنگ سے استعمال ہو جائے تو مسلمانوں کی پسماندگی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، لیکن ایک منصوبہ بند طریقے سے سابقہ حکومتوں نے اوقافی اراضیات کو اندھادھند تقسیم کرتے چلے گئے، اس کی حفاظت کرنے کے بجائے اس کو تباہ و تاراج کرتے چلے گئے۔ آج ہمارے چیف منسٹر صاحب کی کوشش ہے کہ اوقافی اراضیات کا تحفظ ہو، اس کا صحیح استعمال ہو، جس کے مجلس اتحاد المسلمین نے اس کے لیے تعاون کر رہے ہیں۔ نیا بورڈ بنا وقف بورڈ، اور کل ہی چیف منسٹر صاحب نے پورے بورڈ کے لوگوں کو بلا کر بورڈ سے درخواست کی کہ وہ میرے کاموں میں، میرے اقدام میں آپ لوگ تائید کیجئے، ہم آپ کے ساتھ پورا تعاون کریں گے اور تحفظ اوقاف کے ضمن میں کی جانے والی کوششوں کو ہم کامیاب بنائیں گے۔ بہت اچھے اقدامات ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اوقافی اراضیات کا تحفظ ہو، اس کا صحیح استعمال ہو، اور جتنی حکومتیں نے اوقاف کی زمینات کو مختلف نیشنل کمپنیوں کو الاٹ کر دیے، ان کمپنیوں سے کم از کم وقف بورڈ کے کرایہ دار بنا کر وقف بورڈ کی آمدنی میں اضافہ کیا جائے۔ حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب کا ایک دیرینہ مطالبہ ہے کہ ان اراضیات کا تحفظ ہو۔ میں بہرحال آپ کو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جس حکومت سے مسائل کو حل کراتے ہیں اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، اور لوگوں کو، بعض فرقہ پرستوں کو پسند نہیں آتا کہ مجلس اتحاد المسلمین اپنی حکمت عملی کے ذریعے حکومت سے اپنے مطالبات کو منظور کرواتی جا رہی ہے۔ یہ ایک بڑا تاریخی کام ہے جو تلنگانہ حکومت نے انجام دیا ہے۔ میں آخر میں پھر ایک مرتبہ ریاستی چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ صاحب کے، ان کی حکومت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔
کانگریس پارٹی کی پیش کردہ تحریک التوا جس میں راشن شاپس کے مسائل پر مباحث کا مطالبہ کیا گیا تھا اس کو اسپیکر مدھوسودن چاری کی جانب سے مسترد کرنے کے بعد کانگریس رکن اسمبلی نے ہنگامہ آرائی کی اور پھر ایوان سے واک آؤٹ کیا، جبکہ بی جے پی فلور لیڈر کشن ریڈی نے ہوم گارڈز کے مسائل پر پیش کردہ تحریک التوا کو نامنظور کرنے پر ایوان میں احتجاج درج کروایا۔ تلنگانہ اسمبلی میں جمعے کے روز کانگریس پارٹی کی پیش کردہ تحریک التوا جس میں راشن شاپ کے مسائل اور حکومت کی جانب سے راشن شاپس بند کرتے ہوئے اکاؤنٹ میں رقم جمع کرنے کے منصوبے پر مباحث کا مطالبہ کیا گیا تھا، اس کو اسپیکر مدھوسودن چاری کی جانب سے مسترد کر دینے پر کانگریس اراکین اسمبلی جیون ریڈی، ڈاکٹر گیتا ریڈی، چننا ریڈی اور دیگر نے ایوان میں ہنگامہ آرائی کی اور پھر ایوان سے واک آؤٹ کیا، جبکہ بی جے پی فلور لیڈر کشن ریڈی نے ہوم گارڈز کے مسائل پر ان کی پارٹی کی پیش کردہ تحریک التوا کو نامنظور کرنے پر ایوان میں احتجاج درج کروایا۔ وزیر عمر مقننہ ہریش راؤ نے بتایا کہ تلنگانہ حکومت وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کی قیادت میں فی فرد کے حساب سے 6 کلو چاول فراہم کر رہی ہے، جبکہ کانگریس دور میں 4 کلو فی فرد اور صرف 4 تا 5 افراد تک ہی محدود تھے، جبکہ ٹی آر ایس حکومت کوئی حد مقرر نہ کرتے ہوئے اگر 10 افراد ایک خاندان میں موجود ہوں تو 60 کلو چاول فراہم کر رہی ہے۔ నన్ను గెలిపిస్తే చనాకా కొరటను సాధిస్తాం, లోయర్ పెనుగంగ ద్వారా నీళ్ళిస్తాం, నీళ్ళు లేకపోతే మళ్ళీ ఎన్నికల్లో ఓటు అడగమని చెప్పి మాట్లాడిన శాసనసభ్యులు ఎందరో అధ్యక్ష. కానీ ఈరోజు టీఆర్ఎస్ ప్రభుత్వం వచ్చిన తర్వాత గౌరవ ముఖ్యమంత్రి చంద్రశేఖరరావు గారు స్వయంగా 2 సార్లు మహారాష్ట్రకు వెళ్ళి మహారాష్ట్ర ప్రభుత్వాన్ని ఒప్పించి మెప్పించి ఇవాళ లోయర్ పెనుగంగ ప్రాజెక్టును తీసుకురావడం జరిగింది అధ్యక్ష. ఒక మాటలో చెప్పాలంటే అధ్యక్ష, ఒక ప్రాజెక్టుకు, వాస్తవానికి లోయర్ పెనుగంగ ప్రాజెక్ట్ అనేది మహారాష్ట్రలో కట్టి తెలంగాణలో 12% నీళ్ళు ఇవ్వాలి అధ్యక్ష, 88% మహారాష్ట్రలో పారుతుంది అధ్యక్ష. కానీ మహారాష్ట్రలో కూడా చాలా వివాదాలు ఉన్నాయి. మహారాష్ట్రలో ఏమవుతుందంటే మరట్వాడలో ప్రాజెక్ట్ కడతారు, విదర్భ ప్రాంతానికి సాగునీరు వస్తుంది, దాదాపు 36 గ్రామాలు మునిగిపోతాయి. సో అక్కడ చాలా గొడవ జరిగి ఆ ప్రాజెక్ట్ ముందుకు పోయేటువంటి పరిస్థితి లేదు. దాన్ని మన ప్రభుత్వం బాగా ఆలోచించి ఇప్పట్లో ఈ ప్రాజెక్టు పూర్తయ్యేటట్లు లేదు. మరి وزیر صحت لکشمہ ریڈی نے وقفے سوالات میں مجلسی اراکین کی جانب سے پوچھے گئے سوال کا جواب دیتے ہوئے بتایا کہ سرکاری دواخانوں کو عصری بنانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور جن دواخانوں میں آپریشن تھیٹرز موجود نہیں ہیں وہاں آپریشن تھیٹرز کا قیام عمل میں لانے کے علاوہ انفراسٹرکچر بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کو اس بات کا تیقن دیا کہ عنقریب وہ سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل کا دورہ کریں گے۔ وزیر صحت لکشمہ ریڈی نے وقفہ سوالات میں مجلسی اراکین اسمبلی کی جانب سے پوچھے گئے سوال کا جواب دیتے ہوئے بتایا کہ سرکاری دواخانوں کو عصری بنانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور جن دواخانوں میں آپریشن تھیٹرز موجود نہیں ہیں وہاں آپریشن تھیٹرز کا قیام عمل میں لانے کے ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کو اس بات کا تیقن دیا کہ عنقریب وہ سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل کا دورہ کریں گے۔ وزیر صحت نے مزید بتایا کہ ایریا ہاسپٹلز ملک پیٹ، ونستلی پورم، گولکنڈہ اور نامپلی میں کئی ایک مناسب اقدامات کیے گئے ہیں۔ قبل ازیں مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے وزیر صحت کے سے اس بات کا سوال کیا تھا کہ حکومت نے سرکاری دواخانوں کو عصری بنانے کے لیے کتنا بجٹ مختص کیا ہے اور کتنا بجٹ اب تک منظور کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل کی عمارت مخدوش حالت میں ہے، وزیر صحت کو چاہیے کہ وہ دواخانے کا دورہ کریں۔ مجلسی رکن اسمبلی نے بتایا کہ گولکنڈہ، نامپلی، بارکس اور ملک پیٹ ہاسپٹلز میں نرسنگ اسٹاف کی کمی ہے، وہاں فوری طور پر نرسنگ اور دیگر طبی عملے کے تقررات عمل میں لائے جائیں۔ آج ہماری پارٹی کے طرف سے جو سوال تھا وہ ہاسپٹلز کے بارے میں، خاص طور سے جو سٹی کے ہاسپٹلز ہیں اس کے لیے سوال تھا، تو میں آپ کے کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شہر حیدرآباد، گریٹر حیدرآباد میونسپل
कॉर्पोरेशन के अंदर टोटल 27 गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स है सर, जिसमें उस्मानिया, गांधी, MNJ, कैंसर हॉस्पिटल, नीलोफर हॉस्पिटल, निम्स हॉस्पिटल, फीवर हॉस्पिटल, एरागड्डा मेंटल हॉस्पिटल, एरिया हॉस्पिटल बारकस, नामपल्ली, गोलकुंडा, मलकपेट और चार मीनार यूनानी दवाखाने के अलावा सरोजनी देवी आई हॉस्पिटल और ऐसे दीगर कई हॉस्पिटल्स है सर। ये तमाम हॉस्पिटल के अंदर जो हमारा सवाल था सर, इसमें ये था कि डिटेल पोस्ट कितने सैंक्शन है, प्रेजेंट वर्किंग कितने पोस्ट है और वेकेट पोस्ट कितने GHMC एरिया के अंदर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में है, उसका कोई क्लियर जवाब नहीं आया सर। अगर मिनिस्टर साहब इसको अगर क्लियर अगर बताएंगे कि कितने पोस्टों का है तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा सर। एक और सवाल था सर कि बजट जो फिगर है, कितना बजट रिलीज हुआ, कितना बजट एस्टिमेटेड है, एलोकेटेड कितना है और सैंक्शन भी कितना करे, इसके बारे में नहीं है, खाली खर्च जो करे ना साहब उसके बारे में आया है सर। और सबसे अहम मसला यह है सर कि जितने शहर में हॉस्पिटल है उसमें कई हॉस्पिटल्स के अंदर डॉक्टर्स की कमी है, जिसमें एरिया हॉस्पिटल बारकस आता है सर, एरिया हॉस्पिटल नामपल्ली, गोलकुंडा, मलकपेट और ऐसे कई दवाखाने हैं सर। खास तौर से ये दवाखानों के अंदर ना सिर्फ डॉक्टर्स को आप पूरे पोस्टिंग करना है, पूरा नर्सिंग स्टाफ देना है, उसके अंदर अदर सपोर्टिंग स्टाफ भी देना है सर। क्योंकि आज गवर्नमेंट ये चाहती है कि तमाम गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को अपग्रेड करे, अपलिफ्ट करे, बहुत खुशी की बात है सर। अपग्रेड करना इसीलिए ज़रूरी है, आज गरीबों को सबसे ज़्यादा अगर कोई सहूलत है सर तो वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अगर जाएंगे तो उनको बेहतर रहेगा सर। इसके साथ साथ मेरा एक अहम सवाल यह है सर, आउट पेशेंट के अंदर आज की तारीख के अंदर तमाम एरिया हॉस्पिटल्स के अंदर काफ़ी आउट पेशेंट्स आ रहे हैं सर। आउट पेशेंट जब आ रहे हैं उसमें आउट पेशेंट के अंदर पूरी फैसिलिटीज़ नहीं है सर, वो तमाम फैसिलिटीज़ को ना सिर्फ प्रोवाइड करना सर और ड्रग्स भी बहुत ज़रूरी है सर, खास तौर से मेडिसन, कई मेडिसन ऐसे रहते हैं सर जिसकी शॉर्टेज की तरफ से वो मेडिसन नहीं दिया जाता सर। तो मैं चाहता हूँ तमाम मेडिसन वैसे गरीब लोगों को मिलना जो आउट पेशेंट में आते हैं सर, उसके साथ साथ जो इन पेशेंट में रहते हैं सर, कई हॉस्पिटल है जिसमें उस्मानिया, गांधी, निम्स कई हॉस्पिटल है सर, उसमें लाइफ सेविंग ड्रग्स जो होते हैं सर, जिसमें इंसान की जिंदगी बचाने के लिए थोड़ा कॉस्टली ड्रग्स होते हैं सर, वो ड्रग्स को भी आप हॉस्पिटल में इसीलिए रखना जरूरी है सर। क्योंकि आज अगर आप ये तमाम फैसिलिटीज हॉस्पिटल में प्रोवाइड करेंगे तो बेहतर रहता, और तमाम गवर्नमेंट हॉस्पिटल के ऑपरेशन थिएटर्स को अपग्रेड करिए सर, इसीलिए अपग्रेड करना है क्योंकि ऑपरेशन थिएटर अपग्रेड होंगे तो अच्छा रहेगा। और सर लास्टली सर मेरा एक रिक्वेस्ट है सर, लास्टली सरोजनी देवी आई हॉस्पिटल के अंदर सर उसकी बिल्डिंग देखिए, मैं मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ एक इंस्पेक्शन रखेंगे सर अपन सरोजनी देवी आई हॉस्पिटल का, उसका मुकम्मल अगर अपन इंस्पेक्शन करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा सर। और आखिरी में आपके जरिए से कहना चाहता हूँ कि हमारे एरिया हॉस्पिटल नामपल्ली, गोलकुंडा, बारखस, खास तौर से इनमें आपने वादा किया डायलिसिस यूनिट प्रोवाइड करेंगे सर, डायलिसिस और ICU जल्द से जल्द प्रोवाइड करेंगे, बड़ी मेहरबानी होगी सर। MIMS సభ్యులు జాఫర్ హుసేన్ గారు సిటీలో ఉన్న హాస్పిటల్ గురించి అడగడం జరిగింది అక్ష, దాంట్లో అయితే క్వశ్చన్లో పోస్టుల గురించి రాలేదు కాబట్టి పోస్టుల గురించి ఇవ్వలేదు అక్ష, తప్పకుండా ఆ డీటెయిల్స్ అని కూడా వారికి పంపించడం జరుగుతుంది అక్ష. అయితే జాఫర్ హుసేన్ గారే చాలా సందర్భాల్లో హాస్పిటల్స్ ఇంప్రూవ్మెంట్ గురించి చెప్పడం జరిగింది, మరి వారి ఏరియాలో ఉన్న నీలఫర్ కానీ నాంపల్లి హాస్పిటల్ కానీ చాలా బ్రహ్మాండంగా డెవలప్ అయింది అక్ష. వాటితో పాటు ఉస్మానియా, గాంధీ, నీలఫర్, సుల్తాన్ బజార్, పేట్ల బుర్జు ఇవన్నీ హాస్పిటల్ కూడా ఏదైతే టీచింగ్ హాస్పిటల్స్ ఉన్నాయో వాటిలో మ్యాక్సిమం ఇంప్రూవ్మెంట్ తీసుకురాగలిగాం అధ్యక్ష. ఎక్విప్మెంట్ కొత్త ఎక్విప్మెంట్ ఇచ్చినాం, థియేటర్స్ ఇంప్రూవ్ చేసినాం, ల్యాబ్స్ ఇంప్రూవ్మెంట్ చేసినాం, తర్వాత బేసిక్గా అంబియన్స్లో కూడా మార్పులు తీసుకురాగలిగినాం. దాంతోపాటు ఏరియా హాస్పిటల్స్ ఏవైతే ఉన్నాయో కింగ్కోటి కానీ, నాంపల్లి, మలక్పేట్, వనస్థలిపూర్, గోల్కొండ, కొండాపూర్, బార్కస్ అన్ని ఏరియా హాస్పిటల్లో కూడా బార్కస్ బి పోలే సార్ బార్కస్ బి ఇవన్నీ హాస్పిటల్స్ గతానికి ఇప్పటి పోలిస్తే చాలా ఇంప్రూవ్మెంట్ తెచ్చినాం అధ్యక్ష. అన్ని ఏరియా హాస్పిటల్స్లో కొత్త ఎక్విప్మెంట్ ఇచ్చినాం, కొత్త ల్యాబ్ ఎక్విప్మెంట్ ఇచ్చినాం, థియేటర్స్ ఇంప్రూవ్మెంట్ చేసినాం, కొత్త ఫర్నిచర్ ఇచ్చినాం, తర్వాత అంత ఇంటీరియర్స్ కూడా కంప్లీట్గా అంబియన్స్ మార్పులు తీసుకొచ్చినాం అధ్యక్ష.
దాంతోపాటు ల్యాండ్స్కేపింగ్ కూడా బ్రహ్మాండంగా అక్కడ వచ్చిన పేషెంట్కి ఒక మంచి మంచి వాతావరణం ఉండే దిశగా ల్యాండ్స్కేపింగ్లో కూడా మార్పులు తీసుకురాగలం అధ్యక్ష. तेलंगाना असेंबली में वक्फ सवाल के दौरान कांग्रेस रुकन असेंबली डॉक्टर गीता रेड्डी ने वजीर सेहत लक्ष्मा रेड्डी पर इस बात का इल्ज़ाम आयद किया कि वजीर सेहत नीलोफर और पेटला बुरुज में वाक़ मॉडर्न मेटर्निटी हॉस्पिटल में खवातीन की अमवात से इनकार करते हुए ऐवान को गुमराह कर रहे हैं, जबकि हकायक़ ये है कि जजगी के दौरान माह जनवरी से माह अक्टूबर तक नीलोफर हॉस्पिटल में 6 अमवात हुई हैं. वजीर सेहत ने बताया कि ऑपरेशन की जाने वाली जजगियों के फीसद में टीआरएस दौर इख्तदार में इजाफा नहीं हुआ बल्कि कांग्रेस दौर इख्तदार की बनिस्बत इसमें कमी वाक़ हुई है. तेलंगाना असेंबली में वक्फ़ सवालात के दौरान कांग्रेस रुकन असेंबली डॉक्टर गीता रेड्डी ने वज़ीर सेहत लक्ष्मा रेड्डी पर इस बात का इल्ज़ाम आयद किया कि वज़ीर सेहत नीलोफर और पेटला बुरुज में वाक़ मॉडर्न मेटर्निटी हॉस्पिटल में ख़वातीन की अमवात से इनकार करते हुए ऐवान को गुमराह कर रहे हैं, जबकि उनकी इतलात के मुताबिक जजगी के दौरान माह जनवरी से माह अक्टूबर तक नीलोफर हॉस्पिटल में 6 अमवात हुई हैं और पेटला बुरुज हॉस्पिटल में अक्टूबर तक 7 अमवात हुई हैं. उन्होंने बताया कि टीआरएस दौर इख्तियार में ऑपरेशन की जजियों में काफ़ी इजाफा हुआ जिसका मजमुई तनासुब 58% है. वज़ीर सेहत लक्ष्मा रेड्डी ने कांग्रेस अराकीन के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि ऑपरेशन की जजगियों के फ़ीसद में टीआरएस दौर इख्तदार में इजाफा नहीं हुआ बल्कि कांग्रेस दौर इख्तदार की बनिस्बत इसमें कमी वाक़ हुई है. उन्होंने इस बात का दावा किया कि सरकारी दवाखानों में स्टाफ की कोई कमी नहीं है और दवाओं के अलावा ब्लड बैंक भी मौजूद है. नीलोफर हॉस्पिटल వ్యవధిలోనే 5-6 బాలింతలు అక్కడికక్కడ ఆపరేషన్ అవగానే చనిపోవడం జరిగిందా లేదా అని మిమ్మల్ని అడుగుతా ఉన్నాను. నిలఫర్ హాస్పిటల్లో చనిపోవడం, అక్కడి నుంచి మీరు పేట్ల బుర్జికి కానీ ఓజీహెచ్కి కానీ పంపించడం జరిగింది. ఇంకొక ఆన్సర్ ఏమిచ్చారంటే అది టీఎస్ఎంఐడిసి కూడా నో అని అంటున్నారు, నో మేడం అంటున్నారు. సార్ టీఎస్ఎంఆర్డీసీకి ఒక చరిత్ర ఉన్నది సార్, అది ఈ ఒక సిచ్యువేషన్లోనే కాదు, ఈ అంశంలోనే కాదు, ముందు కూడా ఇలాంటివి చాలా స్పూరియస్ డ్రగ్స్ పంపించినటువంటి ఒక చరిత్ర టీఎస్ఎంఆర్డీసీకి ఉన్నది. అయితే మేడం గారు చాలా బాధపడుతూ రాష్ట్రంలో ఇవన్నీ జరుగుతున్నాయని చెప్పడం గమనిస్తా ఉన్నారు అధ్యక్ష అందరూ. అదే కమ్యూనిస్ట్లు బీజేపీ వాళ్ళు మాట్లాడితే కొంత అర్థం ఉంటుంది అధ్యక్ష. రాష్ట్రంలో ఇన్నేళ్ళు ఏం జరిగింది, ఈ పరిస్థితుల కారణాలు ఎవరు, సిజేరియన్ సెక్షన్లు పెరిగిపోయినాయని చాలా బాధపడుతున్నారు అధ్యక్ష. సిజేరియన్ సెక్షన్లు అన్నీ కూడా ప్రైవేట్ సెక్టర్లో జరుగుతున్నాయి అధ్యక్ష. మరి ప్రైవేట్ సెక్టర్ని ప్రోత్సహించిన గవర్నమెంట్ ఎవరిది, ప్రభుత్వం ఎవరిది, పార్టీ ఎవరిది అర్థం చేసుకోవాలి అధ్యక్ష. దయచేసి మేడం గారు మీరు డాక్టర్ సుధా డాక్టర్, మీరు గైనకాలజిస్ట్, మీరు సబ్జెక్ట్ అంతా తెలుసు. ఆనరబుల్ మినిస్టర్ ఆన్సర్ టు యువర్ క్వశ్చన్. ఈ రాష్ట్రం ఏర్పడిన తర్వాత పరంగా తీసుకున్న చర్యల వల్ల ఎంఎంఆర్ కానీ ఐఎంఆర్ కానీ చాలా తగ్గినాయి అధ్యక్ష. रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आज दरगाह हज़रत जहांगीर पीरां पर हाज़िरी दी, जहां केसीआर की तरफ से नियाज का भी अहतमाम किया गया था, क्योंकि वज़ीर आला के मुताबिक उन्होंने तश्कील तेलंगाना के लिए मन्नत मांगी थी जिसे आज उन्होंने पूरा किया है. दरगाह में हाज़िरी के बाद वज़ीर आला ने दरगाह का मुआयना भी किया और दरगाह के ज़िम्मेदारान से बात भी की. वज़ीर आला के हमरा नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली, रियासती वज़रा नायनी नरसिम्हा रेड्डी, जे कृष्णा राव, इंदिरा किरण रेड्डी और अराकीन पार्लियामेंट जितेंद्र रेड्डी, के विश्वेश्वर रेड्डी, जी विनोद के अलावा अरकान मुखन्ना, अंजैया यादव, श्रीनिवास गौड़ और सदरनशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम भी मौजूद थे.
کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی کی جانب سے متعلقہ حلقہ جات میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالہ نے اکبر باغ ڈویژن کے مختلف علاقوں کا پیدل دورہ کیا اور تقریباً 20 لاکھ روپے لاگتی سیوریج لائن اور واٹر پائپ لائن کے کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر مجلسی رکن بلدیہ سید منہاج الدین کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں کروڑوں روپیے لاگتی ترقیاتی کام انجام دیے جا رہے ہیں۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے ریاستی وقف بورڈ کو مہر بند کرنے کے بعد مختلف گوشوں سے ملا جلا رد عمل سامنے آیا ہے۔ اس سلسلے کے تحت مختلف شخصیتوں کی جانب سے کہیں تنقیدیں تو کہیں ستائش بھی کی گئی ہے۔ سابق صدر نشین ریاستی حج کمیٹی حافظ پیر شبیر احمد، مولانا مظفر حسین بندہ نوازی اور مولانا حامد محمد خان امیر جماعت اسلامی نے سلسلے میں ہمارے نمائندے ایم اے رشید کو تفصیلات بتائیں۔ واضح رہے کہ حکومت کی جانب سے دفتر وقف بورڈ کو مہر بند کرنے کے بعد سارا کام کاج ٹھپ ہے۔ ضروری فائل ہے، وہ فائل جو ہے نا گورنمنٹ آف تلنگانہ نے جو وہاں سے لے لیا، لے کے چلے گئے، تو یہ ابتدا ہے۔ ہمارا میرا مطالبہ ہے کہ وہ پوری تحقیق کریں کہاں پرانے فائل کہاں گئے، جو اہم فائل کہاں گئے، اور جو اسٹاف ہے ان کے بارے میں بھی تحقیق کریں کہ وہ لوگ کا جو ہے نا آخر وہ کام کیوں نہیں کرے، کیوں جو ہے خاموش رہے اب تک، گورنمنٹ کو اطلاع کیوں نہیں دی کہ یہ فائل نہیں ہے، یہ ایکٹیویٹیز ہے، یہ جو ہے جائیدادیں چلے گئیں، یہ قبضہ کر لی ہے لوگوں نے، تو یہ لوگ یہ بھی تو لائن میں آئیں گے، ان کو بھی تو لانا چاہیے۔ اور یہ جو چیزیں ہیں اگر وقف بورڈ ہمارا صحیح ہو جائے تو ہم کو جو ہے نا گورنمنٹ آف تلنگانہ سے یا جو ہے سینٹرل گورنمنٹ سے کوئی مدد لینے کی ضرورت نہیں پڑتی مسلمانوں کو۔ یہ وقف بورڈ کی آمدنی ہمارے لیے کافی ہے، اور پھر یہ تو چھوٹی چیزیں ہیں، لیکن بڑی چیزیں ایسا لنکوں کا مسئلہ ہے، بڑے بڑے مسائل ہیں، اس مسائل کو بھی حل کریں وہ۔ اور جس طرح وقف بورڈ کو سی ایم صاحب نے ہاتھ ڈالا ہے، مبارکباد ہے، اسی طرح جتنے مائنارٹی ڈپارٹمنٹ ہے ان کو بھی جو ہے اس طریقے سے جو ہے ان کو بھی جو ہے نا بلائے، ان سے بھی سوالات کریں، ان کے بھی حالات کو معلوم کریں۔ جتنے مائنارٹی جو ہے نا ڈپارٹمنٹ ہے، اردو اکیڈمی ہے، جو ہے سب جتنے بھی ہے، حج کمیٹی ہے یا جو بھی ہے، تو ان کو جو ہے نا ان سے بلائیں۔ اور آخر اتنے لاکھوں کروڑا روپے گورنمنٹ آف تلنگانہ دے رہی ہے، اس میں کیا خرچ کیا انہوں نے، شادی فنڈ میں انہوں نے کتنا دیا اور کتنا نہیں دیا، تو یہ سارے چیزیں تحقیقات کریں تو جو ہے مائنارٹی کو فائدہ ہوگا، مسلمانوں کو فائدہ ہوگا، اور مسلمان جو ہے ویسے مسلمان جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے نامینل ملتا ہے، لیکن مسلمان خود بھی جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے اپنے قدموں پہ کھڑے ہو رہے ہیں اور وہ اپنے آپ کو جو ہے نا سنبھال لیے ہیں۔ پھر بھی گورنمنٹ جو چاہتی ہے، جو ہمارے حق ہے، وقف بورڈ کا آمدنی ہمارا حق ہے، غریبوں کا حق ہے، اس کو کرنا چاہیے۔ یہ اطلاع ملی کہ وقف بورڈ کے ریکارڈ کو مہر بند کر دیا گیا ہے، اور جو اجلاس طلب کیا گیا تھا کل، اس میں وقف بورڈ کے جو ذمہ داران اور جو عہدے داران ہیں، خاص طور پر جو سی ای او ہیں، معلوم یہ ہوا اخبارات کے ذریعے کہ انہوں نے صحیح جوابات نہیں دیے، جس پر برہم ہو کر ہمارے وزیر اعلیٰ نے اس کو مہر بند کرنے کا حکم دیا، بجائے سی بی سی آئی ڈی کے انہوں نے حیدرآباد کلکٹر سے کہا کہ اس کو مہر بند کر دیں۔ یقیناً وہ اختیار رکھتے ہیں اور اس میں کیا خوبیاں ہیں وہ خوب اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن جہاں تک ہماری رائے ہے کہ چونکہ وقف بورڈ ایک انڈیپینڈنٹ اور آزاد ادارہ ہے، یقیناً اس میں حکومت کا انوالومنٹ ہے، لیکن وہ ایک آزاد ادارہ ہے اور اس کے ایک الگ قوانین ہیں، تو جب تک وقف بورڈ کے صدر اور پھر اس کے ممبران سے مشاورت نہ کی جائے، میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا اقدام کرنا
جمہوری مزاج اور جمہوری روح کے خلاف ہے، اور پھر ایسے وقت میں وقف بورڈ کے ریکارڈز کو مقفل کر دینا اور مہر بند کر دینا، جبکہ خود حکومت تلنگانہ کی جانب سے کئی برس کے بعد پہلی مرتبہ ریکارڈز کا سروے کیا جا رہا ہے، زمینات کا ری ویریفیکیشن کیا جا رہا ہے، ایسے ری ویریفیکیشن کرنے کے زمانے میں ریکارڈز اگر بند پڑے ہوئے ہوں تو اوقافی اراضیات کے ریکارڈز وہاں پر پیش کرنا دشوار ہو جائے گا، اس لیے ممکن ہے کہ اس میں کچھ اشتباہ موجود ہے، امید ہے کہ جلد سے جلد اس کا فیصلہ کیا جائے گا۔ کہ ان کو خدشات تھے کہ اس کے اندر جو ہے کچھ دھاندلیاں چل رہی ہیں، کچھ غیر دیانتدار حضرات غیر دیانتداری کے امور انجام دے رہے ہیں، تو اسی ضمن میں شاید میں سمجھتا ہوں ہو سکتا ہے کہ جو ہے وہ مہر بند کر دیے ہوں گے ریکارڈ سیکشن کو مکمل۔ مگر اب آنریبل سی ایم صاحب سے ہماری گزارش ہے کہ مہر بند کرنے کے بعد میں اس کو کھولنے کے لیے، مہر کھولنے کے لیے جلد بازی سے کام نہ لیں، جس مقصد کے لیے بھی مہر بند کیا گیا ہے وہ مقصد کو پورا پورا حاصل ہونے تک کہ اس کو مکمل جو ہے انجام کو پہنچنے تک جو ہے اس کو مہر بند ہی رکھا جائے، اور جتنے دھاندلیاں ہوئے ہیں راشی اسٹاف کی جانب سے، نااہل اسٹاف کی جانب سے یا نااہل اس کے اندر جو کچھ بھی سابقہ ہو یا اب ہو، جو بھی وقت کے امور میں بیجا مداخلت کرتے ہوئے، چاہے وہ کسی بھی قسم کے ممبر ہوں گے، اگر وقت کے امور میں بددیانتی کرتے ہوئے وقت کے املاک کو اگر نقصان پہنچایا ہے تو ان کی بھی انکوائری کروائیں، اور مکمل طریقے سے جو ہے چھان بین کرتے ہوئے وقت کے املاک کا تحفظ کریں، ان کو سب کو منظر عام پر لانا ہے۔ ہم تہ دل سے کے سی آر صاحب کے شکر گزار ہیں جنہوں نے یہ بہت ہی دلیرانہ اقدام کیا ہے کہ وقف بورڈ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اس کے باوجود اگر چوری ہو رہی ہے تو اس کو جو روکے ہیں، مہر بند کیے ہیں، یہ بڑا بہترین خوش آئند اقدام ہے۔ اب یہ جو اطلاعات ملی تھی سی ایم صاحب کو جس قسم کی بھی، جس کے لیے انہوں نے اقدام کیا ہے، تو وہ اقدام بالکل حسن اقدام ہے، اور اس کی تہ تک پہنچنا ہے کہ کہاں دھاندلی ہو رہی تھی، کیا دھاندلیاں ہو رہے تھے، کون سے پراپرٹیز کدھر کدھر منتقل کر رہے تھے، چاہے وہ کسی بھی ارسپیکٹو آف جو ہے کیٹیگری وہ کوئی بھی رہ لو، اس کو پکڑنا ہے، اس کو منظر عام پر لانا ہے، عوام کے سامنے اس کو ننگا کرنا ہے کہ یہ حضرات وقف بورڈ کے پراپرٹیز کو جو ہے حاصل کرنے کی گندی یعنی طریقے سے جو ہے یعنی بدنیتی کے ساتھ کوشش کر رہے تھے، لہذا اس کو سی ایم صاحب نے رکایا ہے۔ تو ہم ضرور، سی ایم صاحب تو مسلمانوں کے کافی ہمدرد نظر آ رہے ہیں، اب انشاءاللہ وہ نظر آنے میں پریکٹیکل عمل کتنا ہوتا ہے اس کو بھی دیکھیں گے۔ کہ اب سی ایم صاحب سے گزارش ہے کہ گفتگو تو ہمدردی کی مائنارٹیز کے ساتھ بہت ہو رہی ہے الحمدللہ، اب اس کو عملی جامہ بھی جو ہے کس ڈھنگ سے، کس حسن خوبی کے ساتھ اپنے ایک ایک قول کو جو ہے پہنچاتے ہیں عمل کے ذریعے، وہ ہم انشاءاللہ تعالی امید کرتے ہیں کہ وہ ضرور ثابت قدم اتریں گے۔ شہر حیدرآباد اور مضافات میں کئی ایجوکیشنل ٹرسٹ سماجی سطح پر بڑھ چڑھ کر کام کر رہے ہیں۔ اس سلسلے کے تحت یاخود پورہ بڑا بازار میں محمد ظہیر الدین خان ٹرسٹ کی جانب سے معذور افراد اور مستحق خواتین میں وظائف تقسیم کیے جاتے ہیں۔ جمعہ کو بھی سلسلے میں ایک سادہ تقریب میں وظائف تقسیم کیے گئے اور اس کی نگرانی سربراہ محمد مسیح الدین خان نے کی۔ اس موقع پر حبیب دروس اور سید سراج بھی موجود تھے۔ مہیش نگر کشائی گڑے کے ساکن ایک نوجوان کو رقم برائے تاوان کیس میں قتل کرنے کی اطلاع ملی ہے، جبکہ یہ واردات سنگاپور میں پیش آئی۔ ذرائع کے مطابق 28 سالہ واسودیو راجپوت اپنے دوستوں کے ہمراہ سنگاپور گئے ہوئے تھے، جہاں سستی زمین خریدنے کی بات کہی گئی تھی۔ تاہم 31 اکتوبر کو واسودیو کے دوستوں نے ان کے بھائیوں کو کال کرتے ہوئے 30 لاکھ روپے رقم طلب کی، جبکہ واسودیو کے
حوالے پر خنجر رکھنے کی بھی بات کہی گئی تھی۔ ارکان خاندان نے رقم دینے سے انکار کیا اور بتایا کہ وہ غریب ہیں، تاہم رقم دینے سے انکار کرنے پر اس کا قتل کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں متعلقہ پولیس نے تحقیقات کا آغاز کیا اور نعش کو حیدرآباد منتقل کیا جا رہا ہے۔ ساؤتھ زون پولیس نے چندران گٹا، فلک نما اور چھتری ناکا پولیس اسٹیشن حدود کے علاقے جات، فاروق نگر، الجبیل کالونی، بی بی کا چشمہ، ہاشم آباد، فاطمہ نگر اور جنگمیٹ کے علاوہ دیگر علاقوں میں تلاشی مہم انجام دی۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا کی قیادت میں اے سی پی، سرکل انسپکٹران اور سب انسپکٹرز کے بشمول 200 سے زائد پولیس ملازمین نے اس تلاشی مہم میں حصہ لیا۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا نے بتایا کہ 29 روڈی شیٹرز، 30 مشتبہ افراد جس میں غیر ضمانتی وارنٹ کے حامل 4 افراد بھی شامل تھے، انہیں بھی تحویل میں لیا گیا۔ اس کے علاوہ درکار دستاویزات نہ ہونے پر 25 بائکس کو بھی ضبط کیا گیا ہے۔ ڈی سی پی نے بتایا کہ عوام میں امن و قانون اور سلامتی کے متعلق اعتماد بحال رکھنے کے لیے یہ مہم جاری رکھی جائے گی۔ واضح رہے کہ نومبر کے اواخر میں منعقد ہونے والے بین الاقوامی کانفرنس کے تحت پولیس خصوصی طور پر اقدامات کر رہی ہے اور دوسری جانب شہر کو گداگری سے بھی پارک کرنے کی مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ بنجرہز پولیس نے ذہن منتشر کرتے ہوئے ٹھگنے والے 2 افراد کو گرفتار کیا اور ان کے قبضے سے 4,10,000 روپیے برآمد کر لیے۔ تفصیلات کے مطابق 32 سالہ جی راجو اور 27 سالہ اوم پرکاش کو گرفتار کیا گیا۔ اے سی پی بنجرہز ڈویژن کے ایس راؤ نے میڈیا کو بتایا کہ بھولے بھالے افراد کو ذہن منتشر کرتے ہوئے مختلف علاقوں میں ٹھگ لیا جاتا تھا، بعد ازاں پولیس نے انہیں عدالتی تحویل میں دے دیا۔ آج آ کے 5th کو 5 تاریخ کے دن 4,00,000 روپے شیوا کے جو فرینڈس ہے راجو اور پرکاش، ان لوگوں کے ہاتھ میں لگا۔ یہ 2 لوگ ابھی چینج لاتا ہوں بول کے ان کو بول کے وہاں سے فرار ہو گئے۔ ہمارے اس کے اوپر سنتوش آ کے بنجارا ہل ٹی ایس پہ کمپلین کرے، ہمارے ایس ایچ او سرینواس صاحب اور ویکٹیشور ریڈی صاحب، ڈی آئی صاحب، دونوں ہارڈ ورک کر کے یہ دونوں کو بہار دیگر میں جا کے پکڑ کے اریسٹ کر کے ان کے پاس سے یہ جیسے کہ ویسے ہی 4,00,000 برآمد کرے ہیں۔ اور بالاپور پولیس نے باوسوخ اطلاع پر کاروائی کرتے ہوئے شاہین نگر کے علاقے میں چلائے جا رہے اونٹوں کے ایک غیر قانونی مسلک کا پردہ فاش کیا اور تقریباً 97 اونٹوں کو ضبط کیا گیا۔ اے سی پی ونستلی پورم کے مطابق مذکورہ مسلک میں اونٹوں کو کاٹتے ہوئے ان کا گوشت فریز کیا جا رہا تھا تاکہ انہیں دیگر ریاستوں کو ایکسپورٹ کیا جا سکے۔ اے سی پی اور متعلقہ سرکل انسپکٹر نے از خود مذکورہ دھاوے میں حصہ لیا جبکہ اس ریاکٹ کے سرغنہ مفرور بتائے گئے ہیں۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ ریاست تلنگانہ کے سردوش ہونے والے ڈی جی پی انوراگ شرما نے اپنے کیریئر کو اطمینان بخش قرار دیا ہے۔ انوراگ شرما ڈی جی پی عہدے کے تحت آج آخری دن کے لیے اپنے چیمبر میں نظر آئے اور 12 نومبر کو اپنے جانشین کو اپنی ذمہ داریاں سونپ دیں گے۔ اپنی ودائی پریس کانفرنس میں انوراگ شرما نے بتایا کہ 35 سال کے کیریئر میں انہیں کوئی شکایت نہیں رہی اور وہ اپنی خدمات سے پوری طرح مطمئن ہیں۔ انہوں نے کیریئر کے دوران میڈیا کے تعاون پر بھی اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ اگر میڈیا نے انہیں تعاون نہیں کیا ہوتا تو اپنی خدمات جوش و خروش کے ساتھ انجام نہیں دے پاتے۔ ڈی جی پی نے ان کے ساتھ کام کرنے والے ماتحت پولیس عہدیداروں، کانسٹیبلز اور ہوم گارڈز کا بھی شکریہ ادا کیا۔ ڈی جی پی نے یہ بھی کہا کہ کیونکہ آج ان کا آخری دن ہے اس لیے وہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتے۔
وزیر داخلہ نائنی نرسمہا ریڈی نے وقفہ سوالات کے دوران پوچھے گئے سوال کا جواب دیتے ہوئے ایوان میں کہا کہ بیمہ انشورنس کے ذریعے صحافیوں اور ہوم گارڈز کی حادثاتی موت پر 5 لاکھ روپے انشورنس کی رقم دی جا رہی ہے اور اس اسکیم کا آغاز سال 2015 میں کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ سال 2015-16 میں 94 افراد کی درخواستیں پیش کی گئی تھی، جن میں 93 افراد کے خاندان والوں کو 5 لاکھ روپے فراہم کر دیے گئے، جبکہ بیمہ اسکیم کا پریمیم حکومت کی جانب سے ادا کیا جاتا ہے۔ مجلس رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے ایوان میں پیٹیشن درخواست پیش کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے حلقہ اسمبلی کاروان کے شیخ پیٹ میں سال 2010-2012 میں فلٹر تو قائم کر دیا گیا تھا، لیکن اس کی لائن نہیں بچھائی گئی، جس کی وجہ سے اس فلٹر کا استعمال نہیں کیا جا رہا ہے۔ اس جانب حکومت کو فوری توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ حکومت کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، جو میری کانسٹیچوئنسی میں شیخ پیٹ فلٹر کے اندر 2010 یا 2012 کے درمیان میں ایک ریزرور بنایا گیا، اس کے فیٹر لائنز کا جنکشن نہیں کیا گیا، اگر وہ جنکشن ہونے سے میرے علاقے کے اندر پانی کی قلت دور ہو جائے گی۔ پیٹیشن دے دے۔ راجندر نگر پولیس نے 73 سالہ شخص کے اغوا میں ملوث 4 رکنی ٹولی کے منجملہ 2 کو بنگلور سے گرفتار کرتے ہوئے کیس کو حل کیا اور اس کیس کی سرغنہ خاتون کو عدالتی تحویل میں دے دیا گیا۔ اے سی پی راجندر نگر ڈویژن کے مطابق 40 سالہ سریا تبسم نے اپنے بزنس پارٹنر ارشد سے رقم بٹورنے کی خاطر اس کے والد 73 سالہ شیخ احمد کا اغوا کیا تھا اور انہیں بنگلور لے جایا گیا تھا۔ راجندر نگر پولیس نے سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے مسکرہ کیس کو حل کیا، جبکہ کلیدی ملزمہ سریا تبسم کے علاوہ وشوناتھ کو گرفتار کیا گیا، جبکہ دیگر 2 افراد مفرور بتائے گئے ہیں۔ ساؤزن پولیس نے ایک مرتبہ پھر باوسوخ اطلاع پر کاروائی کرتے ہوئے 2 بیرونی شہریوں، ایک قاضی اور ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ بھوانی نگر پولیس نے بتایا کہ بحرین کے 2 شہری محمد محمود عبد الرحمن محمود، یوسف محمود عبد الرحمن، قاضی اسکر علی رفائی اور لاج اونر محمد برکت اللہ شریف کو گرفتار کیا گیا ہے۔ مذکورہ بیرونی شہری محمود اس سے قبل بھی ایک مرتبہ حیدرآباد لڑکی سے شادی کرنے کے بعد اسے بحرین منتقل کیا تھا اور اسے خدامہ بنا دیا تھا، پھر ایک مرتبہ وہ حیدرآباد آیا اور ایک کنواری لڑکی سے وہ شادی کرنا چاہتا تھا۔ ڈی سی پی ساؤزن نے میڈیا کو اس سلسلے میں تفصیلات بتائیں۔ میریجز کے بارے میں آج بھوانی نگر پولیس اینڈ کاماٹی پولیس دونوں مل کر ریڈ کر کے 10 لوگوں کو اریسٹ کر دیا۔ یہ 10 میں 2 بحرین نیشنلز، 1 محمد، 1 یوسف اینڈ 2 قاضیز، ایک اصغر فرام مشیر آباد، ایک صدیقی فرام نامپلی، اور 6 بروکرز انکلوڈنگ 2 بروکرز، 1 پپاشا آنٹی اینڈ 1 رشیدہ آنٹی فرام تیگل کنٹا۔ باقی لوگ جو فراڈلینٹلی ڈاکیومنٹ، فیک ڈاکیومنٹس بنائے گئے ہیں لوگ۔ ایک مہینے کے پہلے آپ کو سب کو معلوم ہے، یہ پرانا شہر کا رہنے والے انوسنٹ معصوم بچیوں کی زندگی خراب کرنے کے لیے وہ 80 سال 70 سال کا شیخ عرب کنٹری سے، وہ قطر، عمانی، سعودی، اسی طرف کنٹری سے آ کے یہ پورا بروکرز کو لگا کے یہ پورا مافیا سنڈیکیٹ طرف بن کے ایک پیکیج ہی بارے میں یہ لیڈیز کو بدنام کر کے وہ زندگی بدنام کر رہا ہے۔ تو 9 عرب نیشنلز کو اریسٹ کر کے جیل میں ڈال دیا، 15 بروکرز کو بھی گرفتار کر دیا، 48 بروکرز کو ابھی تک آئیڈینٹیفائی کر دیا۔ اگر ایک بڈھا شیخ آ گیا، یہ لیڈیز بروکرز، جنٹ بروکرز، وہ لارج اونرز، گیسٹ ہاؤس اونرز، یہ پورا لائن میں کھڑے کر ان کو 1 لاکھ 2 لاکھ کے لیے ہمارا
मासूम बच्चियों का ज़िंदगी ख़राब करने के लिए रेडी हो रहा है। इसीलिए हम बहुत बहुत टफ रूप से, कठिन रूप से, सख्ती रूप से उन लोगों के ऊपर नॉन अवेलेबल सेक्शन करके उनको रिमांड भेज रहा हूँ। आज भी दो लेडीज़ के ऊपर नॉन अवेलेबल सेक्शन दे के उनको भेजाया। अभी 15 लोगों को अरेस्ट करना था, उन लोगों को हमारा टीम्स पूरा पुराना शहर में 4 टीम्स वो ढूंढ रहे थे। वो वोल्टा काजी रफाई और मुंबई काजी फरीद अहमद खान को भी ऑलरेडी जेल में शामिल थे। वो मुंबई काजी का जो रिकॉर्ड सीज करने में हमको मालूम हुआ, पिछले 30 ईयर्स से 1800 मैरिज परफॉर्म कर दिए बिना कपल्स, पूरा इंफॉर्मेशन लेके मैरिज, फेक मैरिज सर्टिफिकेट देके अरब नेशनल से वीसा लाके उनको भेजा रहे। कुछ कदामा वीसा, कुछ विजिटिंग वीसा। विजिटिंग वीसा में क्या होता, 2 महीने के विजिटिंग वीसा में अगर अरब जाके 2 महीने के बाद वो ओवर स्टे हो जाता, गलती में अगर बाहर आ जाएगा तो उनको पकड़ के जेल में डालते, अगर कुछ एग्नेस्ट बोलते चोरी केस अदर केस रख के उनको सताते। तो इसीलिए ये पूरा मैनेज, ये बुरा एक्टिविटी कम करने के लिए हमारा हैदराबाद सिटी पुलिस, पर्टिकुलरली साउथ जोन पुलिस, ये सख्ती रूप से हम जा रहा है। जो आदमी डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये स्कैम और मैनेज में शामिल हो जाएगा तो हम उनके ऊपर सख्ती से एक्शन ले लेंगे। जो ब्रोकर्स हैं, अभी जियो टैगिंग कर दिया, उनको कंटिन्यूसली परसिस्टेंट सर्विलेंस। साबिक़ ख़तीब मक्का मस्जिद व नायब शेखुल जामे जामे निज़ामिया अल्लामा मोहम्मद अब्दुल्ला कुरैशी अल-ज़हरी मरहूम की याद में हर साल ला जन्नतुल खुरा अल हिंद की जानिब से जलसे ख़िरात कलाम पाक का अहतमाम किया जाता है। जारिया साल मुनक़िद होने वाले जलसे के सिलसिले में उलमा इकराम, मशायख़ीन उज़ाम और तंजीम के ज़िम्मेदारान और कन्वीनर्स ने मीडिया को तफ़सीलात बताई। इस मौके पर मौलाना अलहाज इरफानुल्लाह शाह नूरी के अलावा तंजीम के दौरान हाफिज़ सलाउद्दीन जावेद, मजलिसी डिवीजन कॉरपोरेटर मोहम्मद मुस्तफ़ा अली मुजफ्फर व दीगर भी मौजूद थे। शेखुल जामिया जामे निज़ामिया के तलामिज़ा ख़दीम, जिन्होंने आपसे तजवीद और लहन की तालीम हासिल की, ये तंजीम बनवाई, और हज़रत मिसबाहुल कुर्रा अलैहि रहमतुल्लाह व रिज़वान के सालाना योम विसाल के मौके पर साल हाय गुज़िश्ता इस साल भी एक अज़ीम शान जलसे तिलावत कलाम पाक मुनक़िद किया जा रहा है, जिसकी सदारत आज़मुल फ़ुक़हा हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अज़ीमुद्दीन साहब क़िबला सदर मुफ्ती जामे निज़ामिया फरमाएंगे, और इसमें हैदराबाद के मशाहिर उलमा इकराम, मशाइख़ निज़ाम और क़ायदीन इकराम शिरकत फरमाएंगे, और हैदराबाद के और हिंदुस्तान के आलमी और बैनुल अक़वामी सतह पर वो खुर्रा इकराम जो खुशुलहानी से तिलावत कलाम पाक करते हैं, इस मुकद्दस जलसे में तिलावत कलाम पाक की सआदत हासिल करेंगे। मैं हमारे महबूब काहिद सैयद अहमद पाशा कादरी साहब और जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा अली मुजफ़्फ़र साहब का बेहद ममनून व मशकूर हूँ, जिन्होंने इस जलसे में लजतुल खुर्रा अल हिंद का काफ़ी तआवुन किया। ये जलसा 25 सफरुल मुजफ़्फ़र मुताबिक 15 नवंबर 2017 बरोज चारशंबा बमुकाम ख्वाजा शौक़ ख़ान उर्दू मस्कन खिलवत मुबारक में मुनक़िद होगा बाद नमाज़ ईशा। मैं तमाम आमतुल मुस्लिमीन से, खुसूसन अहले शौक़ जो कुरान का ज़ौक़ रखते हैं, उनसे अपील करता हूँ कि इस मुक़द्दस जलसे में शिरकत करें और फ़ैज़ व बरकात से अपने आप को मालामाल करें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मा अलैना इल्ला अल बला। मौलाना मिसबाहुल कुर्रा मोहम्मद अब्दुल्ला कुरैशी अल अज़हरी ख़तीब मक्का मस्जिद रहमतुल्लाह अलैह की निगरानी में यहाँ पर जो है तीसरा इजलास मशावरती मुनक़िद किया गया, जिसमें कुरान मजीद की तिलावत और नात शरीफ का भी सुनाने की सआदत हासिल की गई। मुझ साहब का यही मकसद था कि कुरान को आम करना, तजवीद के साथ हर महल्ले में सुने किरात की क्लासेस लेना, ये काफ़ी कुर्रा इकराम ये काम अंजाम दे रहे हैं, उनको मुबारकबाद देता हूँ। कुर्रा इकराम जो उस्ताद हमारे मुझ साहब के हैं तलामिज़ा, वो वाकई काबिल मुबारकबाद हैं, जो हर महल्ले में कुरान मजीद की अज़ा और क़िरात की तरबियत दे रहे हैं, और मदरसे बाबुल उलूम के अंदर भी इसका एक ब्रांच है
جو ملیخہ جامع نظامیہ سے ہے. میں تمام میڈیا کا اور تمام قرآ اکرام کا، خاص طور پہ ہمارے مصطفیٰ علی مظفر صاحب کا بھی جو آج اس کے کنوینئر ہے، ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ یہ جلسہ 15 نومبر خواجہ شوخار اردو مسکن میں منعقد کیا جا رہا ہے، بعد نماز عشاء، اور جس کی صدارت علامہ الحاج سید احمد پاشا خادی صاحب ایم ایل اے فرمائیں گے، اور جناب مفتی عظیم الدین صاحب مدظلہ علی اس کی نگرانی کریں گے. راجندر نگر پولیس نے سیل فون سو اڑانے والے اور گاڑیوں کے سرخ میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کر لیا، اور ان کے قبضے سے سیل فونس اور ایک پیاگو آٹو برآمد کر لیا گیا. اے سی پی راجندر نگر ڈویژن کے مطابق گرفتار شگان میں 21 سالہ محمد سیف لکھانی، 22 سالہ محمد سیف اور 21 سالہ اے شیو کمار شامل ہیں، جن کے خلاف راجندر نگر اور ملاڑ دیو پلی پولیس اسٹیشن میں تقریباً 4 کیسز درج ہیں. 3 افینڈرز کو محمد شیخ لکھانی، محمد سیف، آدی شیو کمار بول کے تینوں کو گرفتار کیا. اس میں انٹراگیشن میں یہ لوگ جو کرائم کیا اس کا ڈیٹیکشن ہوا. 4 کیسز میں یہ لوگ انوالومنٹ ہے. ایک جو ہے پورا 3 کیسز راجندر نگر کا ہے اور ایک مہرار دیورپل کا ہے. اس میں ایک پیگو آٹو ہے نا، آٹو اور ٹرالی والا ایک ریکوری کیا، اور دوسرا ایما وہیکل ایک ریکوری ہوا. دین 3 سیل فونس ریکور ہوا، ایک آئی ایم یہ ویوو وی پائی کا ہے، سیمسنگ گلیکسی ہے، یما ایف سیٹ کا ہے. یہ پورا ریکوری کر کے یہ لوگوں کو ابھی کورٹ میں ابھی پروڈیوس کر رہا ہے. اس پورا معاملے کا حصہ کرے تو 3 لاکھ قریب ہے پورا مل کے. اس کیس میں اچھا کام کرنے کے لیے اور ان لوگوں کو ہم ابھینندن کر رہے ہیں، اور اس کا بھی ریوارڈ بھی دے دیں گے. بلاگڑا برنداون کالونی کی ساکن 23 سالہ خاتون نے اپنے ہی مکان میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی. راجندر نگر پولیس کے مطابق 23 سالہ سنگیتا نے اپنے ہی مکان میں پھانسی لے لی، جبکہ متوفیہ کے اراکین خاندان کے مطابق سنگیتا کا شوہر اما کانت اسے ہراساں کیا کرتا تھا، اور شادی کے بعد ہی سے اسے مزید جہیز اور رقم کا مطالبہ کرتے ہوئے تنگ کیا جا رہا تھا. انہوں نے شوہر پر الزام عائد کیا کہ اس نے قتل کرنے کے بعد خودکشی کا ڈرامہ چاہے. راجندر نگر پولیس نے کیس درج کرنے کے بعد تحقیقات کا آغاز کیا. جڑبیٹلا پولیس نے باواسو کی اطلاع پر کاروائی کرتے ہوئے شاپور، چنتل اور دیگر علاقوں میں دھاوے کیے، اور کرانہ اسٹور سے گٹکا اور تمباکو کو بھاری مقدار میں برآمد کیا، جبکہ ایک اور مقام سے غیر قانونی طور پر جاری گیس ریفلنگ کا پتہ چلاتے ہوئے جملہ 36 سلنڈرز بھی ضبط کیے گئے. مذکورہ ریاکٹس میں ملوث مہیش سری نواس اور نوین کو گرفتار کیا گیا ہے. آخر میں سرخیاں ایک بار پھر. مجلس کی مساعی اور وزیر اعلیٰ کے اعلانات پر مخالفین مجلس بوکلا ہٹ کا شکار، مجلسی قائدین نے میڈیا پوائنٹ پر دیا بیان. ساؤتھ زون پولیس نے ایک مرتبہ پھر نابالغ لڑکیوں کی شادی کے ریاکٹ میں بیرونی شہریوں کو کیا گرفتار، ڈی سی پی ساؤتھ زون کی میڈیا کانفرنس. رقم برائے تاوان کے سلسلے میں کشائی گڑے کے ساکن ایک شخص کو سنگاپور میں قتل کر دیا گیا، قتل سے قبل دی گئی تھی دھمکی. بالاپور پولیس نے شاہین نگر میں دھاوا کرتے ہوئے 97 اونٹوں کو کیا ضبط، اونٹ کا گوشت مسلخ کے ذریعے ایکسپورٹ کرنے کا ہوا انکشاف.
بنجارہ ہلز پولیس نے ذہن منتشر کرتے ہوئے ٹھگنے والے دو ملزمین کو کیا گرفتار۔ اے سی پی بنجارہ ہلز ڈویژن کی میڈیا کانفرنس۔ ناظرین، روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔